دنیا کے کسی شعبے میں ناکام نہیں ہوں، سرکار کا نوکر ہوں کوئی آو نہیں ہوں، سرکار کا نوکر ہوں کوئی آو نہیں ہوں، سرکار کا نوکر ہوں کوئی آو نہیں ہوں۔ جو کسی اور کا نوکر ہے بھی کسی اور جلسے میں، لیکن جو میرے سرکار کا نوکر بن کر آیا ہے، چاہے بیٹھا ہو یا کھڑا ہو، دونوں ہاتھ اٹھا کر بولے سرکار کا نوکر ہوں گئے آو نہیں ہو، سرکار کا نوکر ہوں گئے آو نہیں ہو، سرکار کا نوکر ہوں گئے آو نہیں ہو، سرکار کا نوکر ہوں گئے آو نہیں ہو۔ نجات کا یہ رستہ دکھائی دے اللہ مجھ کو، مکہ مدینہ دکھائی دے، روضہ مصطفیٰ کی جگہ پر مومنوں، روضہ مصطفیٰ کی جگہ پر مومنوں، عاشق وہی پہ جیتا مرتا دکھائی دے۔ سرکار کا نوکر ہوں گئے، سرکار کا نوکر ہوں گئے آو نہیں ہوں، سرکار کا نوکر ہوں گئے آو نہیں ہوں۔ بچپن سے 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 پیارے پیارے مدنی منے بیٹھے ہیں، یہ دیکھیں نا سب سے چھوٹا تو مجھے یہی لگ رہا ہے، یہ شہزادہ آپ کا دادا، ماشاء اللہ۔ اس پیارے مدنی منے کو دیکھیں، سر پر امامہ شریف پہنا ہوا ہے، نالین شریف کا نقش بھی لگایا ہوا ہے، بڑی دیوانگی میں بیٹھا ہے یہ مدنی منا۔ یہ پیارا بچہ کیا بول رہا ہے؟ یہ بول رہا ہے کہ بچپن سے ہی سرکار کے ٹکڑوں پہ پلا ہوں، پلیو کبھی سبحان اللہ، اور جنہیں لنگر کھا جائے سرکار کا ہتھا لو کھڑا کر کے کبھی، بچپن سے سرکار کے ٹکڑوں پہ پلا ہوں، بچپن سے سرکار کے ٹکڑوں پہ پلا ہوں، میں شاہ مدینہ کے گداؤں کا گدا ہوں۔ اب جو شاہ مدینہ کا نوکر بن کر آیا ہے، ہاتھ اٹھا کر بولے سرکار کا نوکر ہوں گئے سرکار کا نوکر ہوں گئے آو نہیں ہوں، سرکار کا نوکر ہوں گئے آو نہیں ہوں۔ اتنا کافی ہے زندگی کے لیے، رکھ لے سرکار کے لیے، جو چاہتا سرکار نوکری میں قبول فرما لے بولے سرکار کا نوکر ہوں، سرکار کا نوکر ہوں گئے آو نہیں ہوں، سرکار کا نوکر ہوں گئے آو نہیں ہوں۔ کچھ لوگ سمجھ رہے تھے حضور، کچھ لوگ تھوڑا سا ٹول بہت کرتا ہے، وہ سمجھ رہے تھے درود و سلام کی محفلیں کم ہو جائیں گی، اللہ کے فضل سے وہ خود ہی کم ہو گئے۔ نہیں، اس پر سبحان اللہ زور سے بولنا ہے، اس میں ہماری پاک فوج نے بھی بڑا ساتھ دیا ہے، آپریشن ضرب عضب اور آپریشن رد الفساد کر کے ان فسادیوں کا صفایا کر دیا ہے۔ اوے بابا، ویسے بھی پاک زمین پر ناپاک لوگوں کا کام بھی نہیں، یہ میلاد والوں کی دھرتی ہے۔ میں چار مصرے پڑھ رہا ہوں، پہلی لائن سن کر آپ نے مہر لگانی ہے، مہر بھول تو نہیں آئے بھائی، سبحان اللہ والی مہر لگانی ہے، حتی نو چک کے کہنا ہے سبحان اللہ کہ پابندی کیا لگے گی درود و سلام پر، پابندی کیا لگے گی
درود و سلام پر کیوں ڈالتے ہو پہرا عبادت کے کام پر؟ چوتھا مصرع اتنا بڑا ہے، کسی بھی عاشق کے لیے حضور سے محبت کا اظہار کا بہترین انداز ہے چوتھا مصرع، کہ باطل سے کہہ دو عاشقوں کا امتحان لے، باطل سے کہہ دو عاشقوں کا امتحان لے، ہم جان دیں گے اپنی محمد کے نام پر، آقا کے نام پر، آقا کے نام پر۔ جان لٹانے والا بولے سرکار کا نوکر ہو گئے آؤ نہیں۔